یا اللہ ہمیں دوسروں کی محتاجی سے بچا، یا اللہ ہمیں دوسروں کی محتاجی سے بچا، ہمیں کسی پر بوجھ نہ بنا، ہمیں کسی پر بوجھ نہ بنا، ہمیں اپنے لامحدود خزانوں سے عطا کر، ہمیں اپنے لامحدود خزانوں سے عطا کر، اور مرتے وقت ہماری زبانوں پر کلمہ شہادت جاری فرما، آمین ثم آمین۔ یا اللہ ہمارے، یا اللہ ہمیں دوسروں کی محتاجی سے بچا، ہمیں کسی پر بوجھ نہ بنا، ہمیں اپنے لامحدود خزانوں سے عطا کر، اور مرتے وقت ہماری زبانوں پر کلمہ شہادت جاری فرما، آمین۔